राशिद इस वक्त घर से बाहर एक होटल में मौजूद खाना खा रहा था जब उसे इत्तला मिली उसकी तीनों बेटियों और बीवी को घर लाया गया। अयान, रेहान और रिता की दर्दनाक चीखें आने वाले लोगों को भी रुला रही थी। सकीना का भाई और उसकी बहन भी आए थे। कुछ लोग तो जनाजे के बाद ही चले गए, जबकि कुछ मेहमान अभी भी मौजूद थे। लेकिन कब तक मौजूद रहते? आखिर 3 दिन बाद घर बिल्कुल खाली हो गया। सब चले गए। अयान और रेहान को राशिद अपने साथ ले जाता, जबकि रिदा अकेले ही घर में रहती। कभी उसे ऐसा लगता जैसे अम्मी बुला रही हो, कभी ऐसा महसूस होता जैसे आयशा बुला रही। वो सारा दिन कभी माँ को याद करके रोती तो कभी बहनों को, और रातों को तो वो रोते रोते ही उस कमरे में अकेले सो जाती जिस कमरे में पहले वो अपनी 3 बहनों के साथ सोती थी, जबकि रेहान और अयान को राशिद अपने साथ ही सुलाता। रात के 1 बजे का वक्त था जब राशिद की आंख खुली। किसी के रोने की आवाजें उसके कानों में पड़ रही थी। पहले तो उसने नजरअंदाज कर दिया और सोने की कोशिश करने लगा, लेकिन कोशिश के बावजूद जब उसे नींद नहीं आई तो वो शदीद गुस्से में कमरे से बाहर आ गया। वो रिदा ही थी जिसे अकेले कमरे में डर लग रहा था। अब उसकी प्यारी अम्मी जान और अजीज बहनें नहीं थी जो उसके रोने की आवाज पे फौरन उठ के बैठ जाती। अब रिदा अकेली हो गई थी। सहन में बैठी वो रो रही थी जब बाप की आवाज उसके कानों में पड़ी, क्या हुआ है? अब कौन सी क़यामत आ गई है जो तुम नदियां बहा रही हो? अब्बू, मुझे डर लग रहा है, अकेले कमरे में नींद नहीं आ रही, रिदा ने रोते हुए बताया। तो क्या करूं? अब मैं रात के इस वक्त पूरे मोहल्ले को यहाँ घर पर जमा कर लूं? मैडम साहिबा को डर लग रहा है। चली जाती अपनी माँ के साथ तुम भी। लेकिन नहीं, तुमने कहाँ मेरी जान छोड़नी है। अब उठो, दफा हो जाओ। कमरे में आवाज ना आए अब तुम्हारी, वरना घर से बाहर निकाल दूंगा तुम्हें। ये सुनते ही वो कमरे में भाग गई और फौरन कंबल में घुस के मुंह पे हाथ रख के रोने लगी, जबकि राशिद वापस सुकून की नींद सो गया। उसके बाद रिदा के रोने में कमी आ गई। अब वो पहले की तरह नहीं रोती थी। शायद वो इन सब चीजों की आदी हो गई थी, या ये कह लें कि अब वो किसी हद तक ठीक हो गई थी। कोई कुछ भी काम कहता चुपचाप कर देती। रातों को देर देर तक जब उसे नींद नहीं आती तो वो खुद को किताबों में मसरूफ रखती। यही वजह थी कि अब उसकी पोजीशन आने लगी। स्कूल में वो बस अपने काम से काम रखती। बमुश्किल उसकी एक ही सहेली थी, नाइला। नाइला की अम्मी और सकीना दोनों पड़ोसी भी थी और बहनों की तरह रहती थी, इसलिए रिदा भी सिर्फ उन्हीं के घर जाती। वक्त गुजरता है जिसे कोई नहीं रोक सकता। वक्त गुजरने के साथ साथ बच्चे भी बड़े हो गए और राशिद बूढ़ा हो गया। रेहान और अयान ने एफसी के बाद अपना एक छोटा सा लेदर का बिजनेस शुरू किया जो अब बहुत तरक्की कर चुका था, जबकि रिदा स्कॉलरशिप की मदद से नर्सिंग के लास्ट ईयर में थी। बच्चे अब बड़े हो चुके थे, इसलिए राशिद को अब उनकी शादियों की फिक्र थी। वो अब अपने बच्चों की खुशियां देखना चाहता था। अभी बहुत रात हो चुकी थी, इसलिए उसने सुबह बात करने का सोचा। आज पीर का दिन था और रिदा जल्दी जल्दी नाश्ता बनाने में मगन थी, क्योंकि आज उसे और उसकी दोस्त नाइला को जल्दी जाना था। बाहर रेहान और अयान ऑफिस के बारे में बात कर रहे थे जब राशिद ने बोलना शुरू किया। अयान बेटा, दोनों मेरी बात सुनो। बस कर दो हर वक्त ऑफिस ऑफिस, अपना भी ख्याल रखा करो। तुम दोनों सलामत होगे तो बाकी काम भी होते रहेंगे। ये अबू, आप बात करें, हम सुन रहे हैं, अयान ने कहा। बेटा, अब जब अल्लाह का शुक्र है तुम दोनों अपने पैरों पे खड़े हो चुके हो, खुद कमा रहे हो, दोनों का बिजनेस इतनी तरक्की कर चुका है, तो मैं चाहता हूँ कि अब तुम दोनों के घर भी बस जाएं। अब मेरी जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, मैं तुम दोनों की खुशियाँ देखना चाहता हूँ। अबू, आप भी अजीब बातें करते हैं। अभी हम कौन सा नाखुश हैं? अभी हमारा शादी का कोई इरादा नहीं, और अगर आपको शादी करनी ही है तो इसकी करें जो इस वक्त किचन में है। इसकी उम्र की लड़कियां 2-2 बच्चे संभाल रही हैं, और एक ये है मैडम साहिबा जिसकी पढ़ाई खत्म होने का नाम नहीं ले रही। रेहान के चुप होते ही अयान ने बोलना शुरू किया। अब्बू ठीक ही कह रहा है, ये पढ़ लिख कर इसने कौन सा तीन मार देना है, यही झाड़ू पोंछा करना है। और वैसे भी मर्द तो किसी भी उम्र में शादी कर लेता है, लेकिन लड़की की उम्र थोड़ी सी बढ़ जाए तो फिर उससे शादी कोई नहीं करता। अब सारी उम्र तो हम नहीं बिठा सकते इसे अपने सर पर। जाहिर है कल को हमारे भी बच्चे भी होंगे, इसलिए बेहतर यही है अब जल्द से जल्द कोई रिश्ता देखकर इसको रुखसत करें। अंदर काम करती रिदा की आंखों से निकलते खामोश आंसू इस वक्त कोई नहीं देख सकता था। उसके दिल की हालत से सिर्फ उसका रब ही वाकिफ था। अब राशिद ने फिर से बोलना शुरू किया। हाँ बेटा, एक रिश्ता तो है मेरी नज़र में,
बस तुम दोनों भी हाँ कर दो तो मैं उनको बुलवा कर बात पक्की करता हूँ। अंदर काम करती रिदा के हाथ साकत हो गए थे। बचपन से लेकर अब तक वो जिस माहौल में रह रही थी, उस पूरे माहौल ने उसे अंदर तक दबा कर रख दिया था। उसे मर्द जात से खौफ आता था। इस वक्त साकत खड़ी वो यही सोच रही थी कि एक जिंदान से निकलकर मैं दूसरे जिंदान में जाने वाली हूँ। वो अब सारे मर्दों को एक जैसा समझने लगी थी। इन्हीं सोचों में वो गुम थी जब रेहान की आवाज उसके कानों में पड़ी। अच्छा अब्बू, ये भी बताएं वो बेचारा है कौन जिससे इसकी शादी करने का सोच रहे हैं? अरे बेटा, ये गली के नुक्कड़ पर जो घर है कच्चा सा, उसमें रहता है ना वो इशफाक। मेरी उससे अच्छी खासी सलाम दुआ है, उसी का बेटा है। अगली गली में दुकान है, दर्जी है। उसने बात की थी अपने बेटे के लिए। अब मैं सोच रहा हूँ उनको बुलवा लूँ। तुम दोनों का क्या ख्याल है? आखिर में राशिद ने दोनों की राय मांगी। अब अयान ने बात शुरू की। कौन? वो जो बचपन में ठीक से बात नहीं कर पाता था, हम सब उसे गूंगा बोलते थे। ये कहते ही वो रेहान के हाथ पे ताली मारते हुए हंसने लगा। अरे यार, तो ये मैडम कौन सा ज्यादा बोलती है, ये भी तकरीबन गूंगी ही है। दोनों की जोड़ी परफेक्ट होगी। रेहान के बोलते ही दोनों ने कहे लगाने शुरू कर दिए, ये जाने बगैर कि उनकी बातों से किसी का दिल बुरी तरह जख्मी हो रहा था। अगर राशिद दोनों बेटों को सही गलत और अच्छे बुरे की तमीज सिखाता तो ये ना होता, लेकिन यहाँ तो वो भी अपने बेटों के साथ हंसने में मसरूफ था। सारी गलती तो उसकी थी। किचन में खड़ी रिदा ने अपने आंसू बेदर्दी से हाथ की पुश से रगड़े। मैं क्यों रो रही हूँ? आज ये सब कोई पहली बार तो नहीं हो रहा। उसने खुद से ये कहा और फिर दुआ के लिए हाथ उठाए। ऐ मेरे अल्लाह, मैं हमेशा की तरह अपना मामला तेरे सुपुर्द कर। बेशक तू खूब वाकिफ है कि क्या मेरे हक में बेहतर है और क्या नहीं। आमीन। कहते ही उसने आंसू साफ किए और नाश्ता दिए बाहर आ गई। अभी वो नाश्ता रख के मुड़ी ही थी कि राशिद की आवाज ने उसके कदम वापस रोक दिए। आज तुम कॉलेज मत जाना, रिश्ते के लिए कुछ लोग आएंगे आज। रिदा ने कुछ भी कहे बगैर सर हिलाया और वहां से चली गई। उसने हमेशा की तरह ये फैसला भी खामोशी से सुना था। ना किसी ने उसकी राय मांगी थी, ना उसने कुछ कहा, और अगर कहती भी तो किसने उसकी सुननी थी। अशफाक के बेटे के साथ रिश्ता तय हुआ था। रिदा का जो सिर्फ बाप और 2 बेटे थे, बड़ा बेटा जाहिद जिससे रिदा की शादी होने वाली थी, और छोटा बेटा हैदर था जो कि पढ़ रहा था। अभी ये लोग ना तो बहुत ज्यादा अमीर थे और ना बहुत गरीब, लेकिन बाप बेटे पूरे मोहल्ले में अपनी ईमानदारी और अच्छे अखलाक की वजह से मशहूर थे। बहरहाल जुमे को रिदा का निकाह तय पा गया। अशफाक साहब ने कुछ भी लेने से इनकार कर दिया था। उनका कहना था कि बस आपने हमें इतनी प्यारी बेटी दे दी, हमें और कुछ नहीं चाहिए। नायला और उसकी अम्मी के साथ जाकर रिदा ने चंद जोड़े और कुछ जरूरत का सामान खरीदा था। जुमे के दिन बिल्कुल सादगी से रिदा का निकाह हुआ था और वो राशिद के घर से जाहिद के घर आ गई थी। रुखसती के वक्त भी राशिद ने बेटी के सर पर शफकत से हाथ रखने की भी रहमत नहीं की थी, और ना ही रिदा को ऐसी कोई खुशफहमी थी, बल्कि घर से निकलते वक्त राशिद ने रिदा को ये जरूर कहा था, औरत का असल घर शादी के बाद उसके शौहर का घर होता है, वहीं रहना, अब वही तुम्हारा घर है। अब उसने साफ लफ्जों में ये बावर करा दिया था कि अब यहाँ आने की जरूरत नहीं। उसके बाद वो अपने नए घर आ गई थी, ये सोचते हुए एक कैद से निकलकर मैं दूसरी कैद में जा रही हूँ। आज रिदा और जाहिद की शादी को 1 हफ्ता हो चुका था। यहाँ आकर रिदा के सारे खदशात गलत साबित हुए थे। जब वो नायला से कहती थी कि सब मर्द एक जैसे होते हैं, तो नायला हमेशा उसकी बात को रद्द करती थी। आज उसे समझ आ गई थी कि सब मर्द सच में एक जैसे नहीं होते। अशफाक उसे बेटों से भी बढ़कर प्यार करता। जाहिद के इखलाक के बारे में जितना उसने आज तक सुना था, वो उससे कहीं बढ़कर था। उसकी हर जरूरत का ख्याल रखने वाला, एक मोहब्बत करने वाला इंसान था। और रिदा को ऐसा महसूस हो रहा था जैसे एक नई दुनिया है ये, सब इसके लिए नया ही था। औरत को इज्जत देने वाला घराना, औरत जात से मोहब्बत करने वाले लोग। रिदा, बात सुनो। जाहिद अभी अभी फजर की नमाज पढ़कर लौटा था और रिदा जाए नमाज लपेट रही थी जब जाहिद ने उसे मुखातब किया। जी बोले, मैं ये कह रहा था कि तुम नर्सिंग कर रही हो ना? रिदा का दिल एकदम उदास हुआ था। वो अपनी पढ़ाई मुकम्मल करना चाहती थी। उसकी उदासी उसके चेहरे से जाहिर हो रही थी। कर रही हो ना? कर रही हूँ, नहीं कर रही थी, रिदा ने जवाब दिया। क्यों, क्या तुमने छोड़ दी पढ़ाई? मैंने तो सुना था तुम बहुत लायक हो और तुम्हें पढ़ने का बहुत शौक है। राहत ने हैरत से कहा। छोड़ दी क्योंकि अब शादी हो गई। तो आगे वो खामोश हो गई। तो क्या हुआ? कितनी ही लड़कियां हैं जो शादी हो जाने के बाद भी पढ़ती हैं, तो तुम क्यों नहीं पढ़ सकती? अब हैरान होने की बारी रिदा की थी। उसने हैरत से देखते हुए जाहिद से कहा, क्या मतलब? मैं पढ़ सकती हूँ?
مجھے تو لگا تھا آپ اور بابا اجازت نہیں دو گے، اس لیے میں نے یہ لو۔ یہاں تم اجازت نہ دینے کی بات کر رہی ہو، اور وہاں تمہارے سسر جی نے پہلے ہی مجھے کہہ دیا تھا کہ ان کی بیٹی کو ناراض کرنے کی یا کسی بھی کام سے روکنے کی کوشش بھی کروں گا تو پھر میری خیر نہیں ہے، اور اب بیوی کے سامنے میں اپنے باپ سے مار نہیں کھا سکتا۔ معذرت طاہر نے مزاحیہ انداز میں بتایا۔ اچھا، مطلب میں کالج جانا سٹارٹ کر دوں؟ آپ کو کوئی اعتراض نہیں؟ ردا نے ایک بار پھر پوچھا۔ نہیں، مجھے اعتراض نہیں، بلکہ خوشی ہوگی۔ تمہیں اپنی پڑھائی چھوڑنے کی ضرورت نہیں، بلکہ دل لگا کر پڑھو، اور ایک بار، اور کل سے جانا ہے یا پرسوں سے؟ سوچ کے مجھے بتاؤ، پھر میں دکان پہ جاتے ہوئے روز تمہیں کالج چھوڑ دیا کروں گا، اور واپس بھی میں ہی لے کے آؤں گا۔ ٹھیک ہے، اب آ جاؤ، آ کے ناشتہ بناؤ، مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ یہ کہتے ہی وہ کمرے سے باہر چلا گیا تھا، جبکہ ردا کی آنکھیں نم ہو گئی تھی۔ اسے یہ سب ایک خواب سا لگ رہا تھا۔ وہ اللہ کا جتنا شکر ادا کرتی اتنا کم تھا۔ بے شک اللہ نے اس کے لیے بہترین انسان چنا تھا۔ آج رضا کی شادی کو 3 ماہ ہو چکے تھے۔ اب راشد نے ایان اور ریحان دونوں سے بات کرنے کا سوچا۔ کمرے کا دروازہ کھول کر وہ اندر داخل ہوا۔ ایان کے ہاتھ میں لیپ ٹاپ تھا جس پر وہ کوئی کام کرنے میں مصروف تھا، جبکہ ریحان کسی سے موبائل پر بات کر رہا تھا۔ راشد نے بیٹھتے ہی بات کا آغاز کیا۔ بیٹا، اب رضا کی شادی ہو گئی تو اب تم دونوں بھی شادی کے لیے ہاں کر دو۔ لڑکیاں دیکھنے میں بھی وقت لگے گا۔ کیا لڑکیاں؟ کون سی لڑکیاں؟ ریحان نے حیران ہوتے ہوئے کہا۔ بیٹا، تم دونوں کی جس سے شادیاں ہوں گی وہ لڑکیاں۔ راشد نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ ارے یار ابو، آپ کون سی دنیا میں رہ رہے ہیں؟ اب کیا ہم گھر گھر جا کے لڑکیاں دیکھیں گے؟ اب وہ آپ کا زمانہ نہیں رہا۔ ہم دونوں لڑکیاں پسند کر چکے ہیں۔ میرے بزنس پارٹنر ہے، ان کی ایک بیٹی ہے، مجھے وہ پسند ہے، اور ایان کو جو لڑکی پسند ہے وہ ہمارے آفس میں ہی جاب کرتی ہے، اور بات کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ہم پہلے ہی بات کر چکے ہیں، اور وہ مان بھی گئے ہیں، اور ظاہر ہے مانتے بھی کیوں نہ، ہمیں کس چیز کی کمی ہے؟ بس اب یہاں سے تھوڑا دور میں نے اور ایان نے کچھ مہینے پہلے ایک پلاٹ لیا تھا، وہ ہم سیٹ کروا دیتے ہیں۔ اب آپ شادی کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، اس جمعے کو نہیں، ہماری میٹنگ ہے ایک بہت ضروری، اگلے جمعہ کو سادگی سے نکاح کر لیں گے، اور پھر حال میں کچھ آفس وغیرہ کے خاص لوگوں کو انوائٹ کر کے ولیمے کا دن رکھ لیتے ہیں۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو تم، ایان نے بھی اس کی تائید کی۔ اچھا، اب مجھے باہر جانا ہے، کچھ کام ہے، ریحان نے کہا۔ ارے یار مجھے بھی لے جاؤ، اکیلے گھر میں بور ہو جاتا ہوں۔ یہ کہتے ہی ایان بھی ساتھ نکل گیا، جبکہ راشد وہیں صوفے بیٹھا رہ گیا۔ کافی دیر بیٹھے رہنے کے بعد وہ کمرے سے باہر نکل آیا۔ پورے گھر میں مکمل خاموشی تھی۔ بے اختیار ہی راشد کو ردا یاد آئی تھی۔ وہ صحن میں کھڑا اس جگہ کو دیکھ رہا تھا جہاں بیٹھ کر وہ رات دیر تک پڑھتی رہتی تھی۔ راشد کو دما تھا، جب اسے ایک بار کھانسی کا دورہ پڑتا تو وہ رات کو دیر تک کھانستا رہتا۔ ایسے وقت میں ردا آ کے اس کے پاس کھڑی ہو جاتی، اور جب تک راشد سو نہیں جاتا وہ وہیں رہتی۔ پورے گھر میں پھیلی خاموشی سے تنگ آ کر وہ بھی گھر سے باہر چلا گیا۔ اب جب تک ایان اور ریحان نہ آتے اس وقت تک وہ باہر ہی رہتا۔ ردا، تمہیں پتا ہے آج تمہارے دونوں بھائیوں کا نکاح تھا، وہ لوگ اس گھر کو بھی چھوڑ کر چلے گئے، ظاہر نے دکان سے آ کے بتایا۔ ردا کو یہ سب سننے میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، وہاں اس کا کوئی اچھا وقت نہیں گزرا تھا، اس لیے خاموش ہی رہی، جبکہ زاہد کو اپنے بھائیوں اور ابو کے رویے کے بارے میں وہ پہلے ہی بتا چکی تھی، اس لیے اس نے بھی اس بارے میں زیادہ بات کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ شادی کے 15 دن تک تو ایان اور ریحان دونوں اپنی بیویوں سمیت گھومنے پھرنے میں مصروف رہے، اور اس کے بعد اب وہ کب گھر ہوتے تھے کب باہر راشد کو کچھ پتا نہ ہوتا، وہ بس گھر میں ہی چپ چاپ پڑا رہتا۔ صبح کا وقت تھا جب راشد کمرے سے باہر ناشتے کے لیے آیا۔ کچن کی طرف جاتے جاتے ریحان کے کمرے سے آنے والی آوازوں نے اس کے قدم جکڑ لیے۔ یہاں ریحان کی بیوی غصے سے بول رہی تھی، ساری رات کھانستے رہتے ہیں، وہ نہ خود چین سے سوتے ہیں نہ کسی اور کو سونے دیتے ہیں، تم نے کہا تھا ہم شادی کے بعد دبئی شفٹ ہو جائیں گے، میں جلد از جلد جانا چاہتی ہوں یہاں سے، ایک تو ساری رات ان کے کھانس کر ہماری نیند خراب کرتے ہیں، اور اوپر سے صبح سویرے نازل ہو جاتے ہیں ناشتے کے لیے، ان کو اسی گھر میں رہنے دے، کیوں لے آئے ہو انہیں یہاں؟ ارے یار کیسے رہنے دیتا ان کو وہاں، میں نے کہا، اور ایان نے یہ سارے اقدام بہت سوچ سمجھ کر اٹھائے ہیں، دیکھو ہم نے یہ سارا بزنس دبئی شفٹ کرنا ہے، گھر لینا ہے، وہاں پہ اس سب کے لیے کچھ پیسے کم پڑ رہے تھے، ہم دونوں نے وہ گھر بیچ دیا، اب یہاں سے جائیں گے تو فلیٹ بھی بیچ دیں گے، تم کیوں اتنا غصہ کر رہی ہو یار؟ ہم دونوں نے تقریباً آدھا کام کر لیا ہے، بس کچھ دن صبر کر لو، اب صرف کچھ دن پلیز، ریحان نے التجا کی۔
اچھا ٹھیک ہے، کر لیتی ہوں برداشت، لیکن میں پہلے سے بتا رہی ہوں یہ ہمارے ساتھ دبئی نہیں جائیں گے۔ اس نے اپنا فیصلہ سنایا۔ کیا؟ لیکن پھر وہ کہاں رہیں گے؟ ریحان نے پوچھا۔ یہی پاکستان میں، میرے بابا کے فرینڈ ہے، ان کا اولڈ ہوم ہے، وہیں چھوڑ جانا، بہت خیال رکھیں گے ان کا، یقین کرو۔ کیا؟ اولڈ ہوم نہیں، میں اپنے ابو کو اولڈ ہوم میں نہیں چھوڑ سکتا، ریحان نے غصے سے کہا۔ کیوں نہیں چھوڑ سکتے؟ انہیں اپنے ساتھ دبئی میں کہاں کہاں لیے پھریں گے، اور اگر تم انہیں اپنے ساتھ لے جاؤ گے تو پھر میں نہیں جاؤں گی، اور یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ اچھا ٹھیک، وہاں اگر ان کا اچھی طرح خیال رکھیں گے تو پھر صحیح ہے، اگلے مہینے یہاں سے جاتے ہوئے ان کو چھوڑ جائیں گے۔ باہر کھڑے راشد کو اب اپنے پیروں پہ کھڑا رہنا مشکل لگ رہا تھا۔ وہ دیوار کا سہارا لیے کمرے میں آ گیا اور اپنے کمرے میں موجود کرسی پہ بیٹھ گیا۔ کرسی پر بیٹھ کر اس وقت وہ سوچ رہا تھا، میں نے اللہ سے بیٹی کی خواہش کی تھی، وہ میرا سہارا بنیں گے، لیکن ان دونوں بیٹوں نے تو میرا آخری سہارا، میرا گھر بھی چھین لیا۔ ان بیٹوں کی خوشی کے لیے میں نے بیٹیوں کا حق بھی ان سے چھین کر انہیں لیا، لیکن اب یہ کیا کر رہے ہیں؟ مجھے ہی بے گھر کر رہے ہیں۔ ہاں، ان کے ساتھ پیار سے بات نہیں کی، یہ اسی کی سزا ہے راشد۔ اس کے ضمیر نے اسے ملامت کیا تھا۔ کانپتے ہاتھوں میں چہرہ چھپائے اس وقت وہ بوڑھا اور کمزور راشد پھوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا۔ یہی ہونا چاہیے میرے ساتھ، میں نے رب کی رحمت کو ٹھکرایا ہے، میرا انجام اس سے بھی بڑھ کر ہونا چاہیے۔ وہ اس وقت بے تحاشا رو رہا تھا۔ ریحان اور ایان کا کام 1 مہینے کے بجائے 15 دن میں ہی ختم ہو گیا تھا، اور آج انہیں دبئی جانا تھا۔ دونوں بھائیوں نے مل کر ابو سے صبح سویرے بات کرنے کا فیصلہ کیا اور ان کے کمرے میں داخل ہو گئے۔ اندر راشد چائے نماز پر بیٹھا دعا مانگ رہا تھا۔ وہ سب سے باخبر تھا جو اب ہونے والا تھا۔ آؤ بیٹا دونوں، اس نے دونوں کو بلاتے ہوئے ہاتھ سے ان کے بیٹھنے کی جگہ بھی بنائی۔ ابو، ہم دونوں کو آپ سے ضروری بات کرنی ہے۔ بات کا آغاز ایان نے کیا۔ ہاں بیٹا، خاموش مت ہو، بولو کیا بات ہے؟ ابو، ہم دبئی جا رہے ہیں، میرا اور ایان کا بزنس وہاں سیٹ ہو گیا ہے۔ آپ کی طبیعت خراب رہتی ہے، گھٹنوں کے درد کی وجہ سے آپ چل بھی نہیں سکتے صحیح سے۔ میری بیوی فائزہ کے والد کے دوست ہیں، ان کا اولڈ ہوم ہے، وہاں پہ آپ کا بہت خیال رکھا جائے گا۔ ریحان اور ایان دونوں بولتے جا رہے تھے، جبکہ راشد خاموشی سے سن رہا تھا، اور آخر میں اس نے صرف یہی بولا، ٹھیک ہے بیٹا۔ ایان اور ریحان دونوں کی 5 بجے کی فلائٹ تھی۔ 10 بجے کے قریب وہ دونوں راشد کو اولڈ ہوم میں چھوڑ کر خود چلے گئے۔ ریدا اپنی پڑھائی مکمل کر چکی تھی، ایک بہت بڑے سرکاری ہسپتال میں اب وہ نرسنگ کر رہی تھی۔ ظاہر مجھے آج دیر ہو جائے گی۔ اچھا کیوں؟ ظاہر نے پوچھا۔ وہ آج مجھے اور کچھ اور نرسوں کو سینئر ڈاکٹرز کے ساتھ ایک اولڈ ہوم جانا ہے۔ وہاں کچھ بزرگ ایسے ہیں جن کی طبیعت خراب ہے، ہم چیک اپ کریں گے، ان کی دیکھ بھال کریں گے، ریدا نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ اچھا، یہ تو بہت اچھی بات ہے، اپنا بھی خیال رکھنا، مجھے فون کر دینا، میں وہیں آ جاؤں گا تمہیں لینے۔ جو آپ کا حکم، ریدا نے ہنستے ہوئے کہا اور باہر آ گئی۔ اپنے سسر سے دعا لینے کے بعد وہ زاہد کے ساتھ ہسپتال کے لیے روانہ ہو گئی۔ سارے سٹاف کے ساتھ اس وقت ریدا جی ایک ایک کے پاس جا کر ان سے بہت پیار سے بات کرتی، جب اچانک اس کی نظر کچھ فاصلے پر رکھے بیڈ پر پڑی۔ پہلے اسے لگا شاید یہ اس کی نظر کا دھوکہ ہے، لیکن نہیں، سچ میں اس کا سگا باپ راشد تھا۔ وہ اپنی جگہ ساکت ہو گئی تھی۔ اس نے تو سوچا تھا کہ راشد اپنے بہو بیٹوں کے ساتھ بہت خوش ہوگا، لیکن یہ کیا؟ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اچانک اس نے قریب سے گزرتی ایک لڑکی کو روکا جو اسی اولڈ ہوم میں کام کرتی تھی۔ بات سنیں، ریدا نے لڑکی کو مخاطب کیا۔ جی، اس نے ریدا کی طرف مسکرا کر دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ یہ جو سامنے بیڈ پہ ہیں، یہ کب سے آئے ہیں یہاں، اور ان کو یہاں کون چھوڑ کر گیا ہے؟ ریدا نے پوچھا۔ اچھا، آپ ان انکل کی بات کر رہے ہیں، ان کا نام راشد ہے۔ تقریباً 1 ہفتہ پہلے ان کے 2 بیٹے ان کو یہاں چھوڑ کر خود دبئی چلے گئے ہیں۔ یہ بس ایسے ہی چپ ہیں جب سے آئے ہیں، اگر ان کو ہم خود کچھ کھلائیں تو کھا لیتے ہیں، ورنہ بس وہ ایسے ہی بیٹھے رہتے ہیں۔ ریدا اس لڑکی کو شکریہ بولتے بھاگ کر راشد کے پاس آئی۔ ابو ابو، ریدا نے روتے ہوئے راشد کو پکارا۔ ریدا کی آواز سنتے ہی راشد نے اس کی طرف دیکھا۔ ابو، آپ یہاں کیسے؟ ابو، اگر وہ دونوں چلے گئے آپ میرے پاس آ جاتے۔ ریدا روتے ہوئے بول رہی تھی۔ کون ہو تم؟ میں نہیں جانتا تم، جاؤ یہاں سے۔ راشد کی بات پر ریدا نے پریشان ہو کر اس کی طرف دیکھا، جبکہ آس پاس کھڑے لوگ بھی ان کی طرف متوجہ ہو چکے تھے۔ تو یہ آپ کیا بول رہے ہیں؟ میں ہوں آپ کی بیٹی ریدا،
اب راشد کی آنکھوں سے بھی آنسو روانہ ہو گئے۔ نہیں ہے میری کوئی بیٹی، مجھ جیسے انسان کی بیٹی نہیں ہونی ہے۔ میں آج یہاں اس حال میں ہوں، مجھے ابھی بھی حیرت ہوتی ہے میں بالکل ٹھیک ہوں، حالانکہ میرا انجام اس سے بھی برا ہونا چاہیے تھا۔ میں نے کبھی اپنے بچیوں سے محبت سے بات تک نہیں کی، اپنی بیٹیوں کو کبھی ان کا پیار نہیں دیا، نہ اپنی بیوی سے کبھی پیار سے بات کی۔ سکینہ ٹھیک کہتی تھی کہ اولاد دینا نہ دینا، بیٹے دینا بیٹیاں دینا، یہ سب تو اس رب کے ہاتھ میں ہے، مگر میں نے ہی اس بات کو نہ سمجھا۔ میں تو سکینہ سے اپنی بیٹیوں سے اپنے کیے کی معافی بھی نہیں مانگ سکتا۔ کیسا بد نصیب باپ ہوں میں۔ اب وہ بچوں کی طرح رونا شروع کر چکا تھا۔ آس پاس کھڑے سب لوگ بھی ردا اور راشد کے ساتھ رو رہے تھے۔ اچانک راشد نے ردا کے سامنے اپنے دونوں ہاتھ جوڑ دیے۔ بیٹا، میں ان سب سے تو معافی نہیں مانگ سکتا، یہ بہت دور جا چکی ہیں، لیکن تم مجھے معاف کرو۔ نیچے زمین پر بیٹھ کر ردا نے ان کے ہاتھوں کو چومنا شروع کر دیا۔ سب مت کریے ابو، مجھے آپ سے کوئی شکایت نہیں ہے، میرے ساتھ چلیں ابو، پلیز میرے ساتھ میرے گھر۔ نہیں بیٹا، میں ردا نے ان کی بات کو درمیان نکال دیا۔ ابو، اگر آپ مجھ سے پیار کرتے ہیں تو آپ کو میرے ساتھ جانا پڑے گا، میں اب آپ کی کوئی بات نہیں سنوں گی، سمجھے؟ دونوں باپ بیٹی رو رہے تھے۔ آس پاس موجود لوگ بھی دونوں کو نام آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ ردا نے طاہر کو فون کیا تھا، اس کے ساتھ اشفاق بھی آیا تھا اور بہت پیار اور عزت کے ساتھ راشد کو اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ راشد کو اب سچ میں یہ احساس ہوا تھا کہ بیٹیاں بوجھ نہیں، رحمت ہوتی